ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے پوچھنا چاہتی ہیں کہ عورت حیض کے بعد ساتویں دن پاک ہونے کے بعد کہ آٹھویں دن ہی نماز پڑھے گی یا پھر ساتویں دن اس کو غسل کر کے نماز پڑھنی، تو ہمارے عرف میں شاید یہ چیز زیادہ مشہور ہے خواتین میں، کیونکہ یہ سوال رمضان کے اندر بہت زیادہ تعداد میں تھے کہ روزہ ساتویں دن رکھ لیں کیا، روزہ ساتویں دن رکھ لیں، اس سے معلوم یہ چلتا ہے شاید خواتین کے ذہن میں یہ چیز رہتی ہے کہ پیریڈس کے دوران عورت سات دن تک ہی ناپاک رہے گی اور یہ روزہ نماز جو ہے سات دن کے بعد کرے گی، حالانکہ یہ بات بالکل غلط مشہور ہے۔ ساری عورتوں نے اپنے لیے یہ سات دن جو اپنی عقل سے مقرر کر رکھے ہیں یہ بالکل غلط ہے۔ اس کے بارے میں پہلے میں ایک سیپریٹ ویڈیو بنا بھی چکا ہوں کہ حیض کس کو کہتے ہیں اور حیض کے دوران دن کتنے کس کے ہوتے ہیں، اس کے حساب سے ایک ویڈیو پہلے بنی ہوئی ہے، آپ چاہیں تو اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ اس پہ کلک کر کے اس کو دیکھ سکتی ہیں۔ حیض کے اندر جو کم سے کم مدت ہوتی ہے وہ تین دن ہوتی ہے، یعنی 72 گھنٹے کے، نہ اس سے ایک گھنٹہ کم اور نہ ہی اس سے دو تین گھنٹے یا 4-5 گھنٹے کم، بلکہ اس سے آدھا گھنٹہ کم بھی اگر رہے گا تو وہ حیض نہیں ہوگا۔ تو کم سے کم تین دن کی مدت عورت کے لیے ناپاکی کے دن کی رہتی ہے، اور زیادہ سے زیادہ مدت 10 دن ہوتی ہے، یعنی 10 مکمل دن ہونے تک عورت ناپاک ہوگی، اور اس سے اوپر اگر ہوگا تو پھر وہ بیماری ہو سکتی ہے۔ اس 3 اور 10 جو منیمم اور میکسیمم، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جتنی اسلامی بہنیں ہیں وہ ان 3 سے 10 دن کے درمیان ہی ناپاک ہوں گی۔ اب سب کی سب 7 دن کے لیے ناپاک ہوں ایسا نہیں ہو سکتا، کسی کی عادت 3 دن ہو سکتی ہے، کسی کی 5 دن، کسی کی 7 دن، کسی کی 9 دن، کسی کی 8 دن، کسی کی 4 دن، یہ اپنی اپنی طبیعت کیفیت کے حساب سے ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ نہ سمجھا جائے کہ حیض کے بعد 7ویں دن ہی ناپاک ہوں گے۔ مثال کے طور پر آپ خود اپنی عادت کو دیکھیں کہ آخری وقت آپ کا جو حیض تھا وہ کتنے دن کا تھا، اگر آپ 4 دن میں حیض سے فارغ ہو گئی تھی تو آپ کو 5ویں دن کی نماز روزہ کرنا ہوگا، آپ یہ 2 دن تاخیر کرنے کے چکر میں کہ ہم 7ویں دن ہی ناپاک ہوتے ہیں، یہ اس صورت میں عورت گناہگار ہوتی ہے اور 2 دن کی نماز اس کے سر پہ یہ قضا مانی جاتی ہے، اور اس قضا کا گناہ بھی مانا جاتا ہے، اور ساتھ میں علم نہ سیکھنے کا گناہ بھی مانا جاتا ہے، کیونکہ جو مسائل کسی کی زندگی میں درپیش آتے رہتے ہیں اس کا اتنا علم سیکھنا ہر مومن مرد اور عورت دونوں پر فرض ہیں۔ لہٰذا حیض کے مسائل سیکھنا ہر بالغہ عورت پر فرض ہے، اگر وہ یہ فرض ترک کرتی ہے تو سب سے پہلا گناہ اس کو اپنی جہالت کا ملے گا کہ اس نے یہ مسائل سیکھے کیوں نہیں اور یہ 2 دن کی نماز اپنی جہالت میں قضا کری، تو اس قضا کا گناہ الگ ملے گا اور اپنے علم نہ سیکھنے کا گناہ الگ ملے گا۔ لہٰذا یہ تصور رکھنا کہ عورت حیض میں 7ویں دن ہی پاک ہوتی ہے بالکل غلط باطل ہے، بلکہ صحیح یہ ہے کہ عورت کی عادت ہر عورت کی الگ الگ مختلف ہوتی ہیں، کوئی اپنی ناپاکی کے دن میں 3 دن میں پاک ہو جاتی ہے، کوئی 4 دن میں، تو کوئی 9 دن میں، کوئی 8 دن میں۔ لہٰذا جب آپ اپنا آپ کو محسوس کریں کہ اب آپ کا حیض بند ہو گئے اور آپ کی عادت کے دن مکمل ہو گئے، 4 دن تھے 4 دن مکمل ہو گئے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ غسل کر کے پھر نماز کی تیاری کریں، 7 دن تک بیٹھی نہ رہیں۔ اسی طرح ہر عورت 7 دن بیٹھے ضروری نہیں ہے، کسی کو عادت 9 یا 10 دن کی بھی ہوتی ہے تو ان کو چاہیے، ان کو 7 دن کے اوپر بھی یعنی نماز معاف ہوگی، مگر سب نے ایک یہ ذہن بنا رکھا ہوتا ہے شاید کہ 7ویں دن، کیونکہ اس میں کہا یہ جاتا ہے کہ 1 ہفتے کی نمازیں معاف ہوتی ہیں، تو 1 ہفتے سے مراد 7 دن لیتے ہیں، جبکہ سب کے 7 دن نہیں ہیں۔ تو اس بات کا احتیاط رکھیں، اس بات کا خیال بھی رکھیں کہ آپ کے جو دن ہو سکتے ہیں وہ ناپاکی کے 4 بھی ہو سکتے ہیں اور 3 بھی ہو سکتے ہیں اور 5 بھی ہو سکتے ہیں۔ جیسے ہی وہ دن مکمل ہوں گے تو آپ کا سوال تھا کہ 7 دن تک رکنا پڑے گا، تو بالکل رکنا نہیں پڑے گا، آپ کو غسل کر کے فوراً نماز پڑھنی پڑے گی، اور ہر اسلامی بہن کو اس چیز میں احتیاط کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ پتھر میں حسن اللہ